تک کفن میرا پھیلا ہو نہ پائے گا، حشر تک کفن میرا عاشق نبی حشر تک کفن میرا میلا ہو نہ پائے گا، حشر تک کفن میرا میلا ہو نہ پائے گا، حشر تک کفن میرا۔ کفن کیوں میلا نہیں ہو رہا؟ میلا ہو نہ پائے گا حشر تک کفن میرا، لکھا ہوا تھا میرے کفن پر علی علی، لکھا ہوا تھا میرے کفن پر علی علی، یہ دیکھ کر فرشتوں کے دل جھومنے لگے، پھر اس کے بعد اپنے سوالوں کو چھوڑ گئے، پھر اس کے بعد اپنے سوالوں کو چھوڑ گئے، بن کر نکیر میرا کفن چومنے لگے، میلا ہو نہ پائے گا حشر تک کفن میرا، کہ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، سبحان اللہ، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا، کس کا بولا؟ غوث اعظم کا، مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا، دینا لہر کے گوشے گوشے میں یہی پیغام لکھ دینا، عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو، کفن پر حضرت مدنی میاں کا نام لکھ دینا، پھر میلا ہو نہ پائے گا حشر تک کفن میرا، میلا ہو نہ پائے گا حشر تک کفن میرا۔ اسے وہ سب مل کے پڑھنا ہے کیا؟ اسے عاشق نبی ہوں میں، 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 عاشق نبی
پائے گا حشر تک کفن میرا، میں رو نہ پائے گا حشر تک کفن میرا۔ عرض قلبی حشر میں ندا ہوگی یہ غلام کس کا ہے، ہاں حشر میں ندا ہوگی یہ غلام
کو دیکھ ارے کہتے ہاں مجھ کو دیکھ ارے کہتے یا شہ زمن میرا مجھ کو دیکھ ارے کہتے یا شہ زمن میرا میں غلام خواجہ ہند ہے وطن میرا